بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستوں کے لیے آج تین بچھڑیاں لے کر آیا ہوں، انتہائی مناسب قیمتوں میں ہوں گی، نسلی بچھڑیاں ہوں گی، انشاءاللہ دوستوں قیمت سن کر مزہ بھی آئے گا۔ سب سے پہلے پلیز دوستوں ویڈیو کے لیے ایک لائک ضرور بنتا ہے، ایک پیارے مال کے لیے ایک لائک ضرور بنتا ہے، ایک لائک کر دیں۔ چینل پہ پہلی بار ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ بھائی کا نام احمد زیب ہے، کال اور واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ موجود ہے، لوکیشن اٹک کے آپ بھائی سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستوں تین بچھڑیاں ابھی، دوستوں آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ جو منڈی میں بالکل چھوٹی بچھڑیاں دو یا چار دن کی ہوتی ہیں، آسٹریلین فریزن یا جرسی نسل کی، وہ 25,000 روپے کی سیل ہوتی ہے۔ وہ آپ دوستوں کو بتاول تو ملتی نہیں، اگر ہو بھی تو 25,000 کی سیل ہوتی ہیں۔ پہلے بھی آپ دوستوں کو وہ دکھاتا بھی رہتا ہوں کبھی کبھی آئیں تو۔ دوستوں ان کی قیمت سن کر آپ کا دل خوش ہو جائے، کیونکہ یہ چارہ کھانے والی بڑی بچھڑی، اگر ان کے سینگ تھوڑے بہت ہوں بھی صحیح تو آپ اس ٹائم بھی ان کو مطلب کہ کروا سکتے ہیں، سیر سے بنوا سکتے ہیں۔ چھوٹی بچھڑی اس میں مسئلہ پرابلم نہیں ہے۔ تو دوستوں اگر میں ان کی قیمت کے دو، دوستوں پہلے بتا دیں، دو اس میں فریزین جرسی نسل کی اور یہ جو بلیک اینڈ وائٹ ہے یہ فریزین نسل کی، باقی جو دو ہیں فریزین جرسی میں، دونوں یہ نسل کے حساب سے مطلب بچھڑیاں کھیر کی ہیں۔ دوستوں اگر میں ان کی قیمت کی بات کروں تو بھائی 95,000 تینوں بچھڑیوں کی کر رہا ہے ڈیمانڈ، یہ بھی ڈیمانڈ ہے، اس میں بھی چھوٹی بہت پیار شفقت ہوگی۔ دوستوں بالکل میرے خیال میں جائز قیمت، کیونکہ دوستوں آپ کو پتہ ہے منڈیوں میں چھوٹی بالکل جو دودھ پینے والی چھوٹی بچھڑی سیل کرتے ہیں آسٹریلین فریزین یا جرسی کو 25,000 کی سیل کرتے ہیں۔ یہ تو دوستوں بڑی بچھڑیاں کھانے پینے والی، چارہ کھانے والی اور نسلی بچھڑیاں آپ کے سامنے۔ دوستوں 95,000 قیمت بالکل میرے حساب سے جائز ہے، باقی اگر آپ دوست بھی پھر بھی بات کریں تو دوستوں کی آج اپنی مرضی ہے، اس کے بارے میں پھر میں مزید کچھ بات نہیں کر سکتا۔ تو کمنٹ سیکشن میں دوستوں یقیناً ماشاءاللہ ہر بھائی ضرور لکھے، اور حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ چینل پہ پہلی بار ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بھائی سے آپ ڈائریکٹ رابطہ کر کے سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ لوکیشن اٹک کے، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔